کبوتر ایک ایک کرتے سارا کھلا خالی کونا کونا میں کونا ہم یار وہ گرمی بلا نہیں نظر تھی واہ سنگ واہ مدد دیکھ مریے تو تو زبان لڑیں زبان زبان لڑیں یار سچ سچ چوتھا چاتی قدر کو نہیں انسان دی تلا چوریا کرنے والا قدر کرو گے دو چوریا تھی دیا پن ولا تو سن یار ضروری میں کتنی ہم اے بھٹ زندگی منہ تم کر جا اے نا میں زندگی پہلی دفعہ چلو چھوڑوں اس ملیر پیسے بے دفاع چوری نہیں کرنی چوری نہیں کرنی لیکن مانتے تھے دکاندار میرا نام کی دعا دے دعا دے پہلے دعا دے اللہ صحیح دعا ہی دعا مشوکا پلے دے پینی پڑی گئی یہ حالات آ گئے چھوڑ ڈلو ٹھیک ہے اوکے کر دے